توجہ فرمائیں، کوئی بھی عمل یا وظیفے کی اجازت ان لوگوں کو ہوگی جنہوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا ہوگا، شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، آسان روحانی وظائف میں آپ سب کو خوش آمدید۔ امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح خوش رکھے اور اپنی زمان میں رکھے، آمین۔ ناظرین، آج کا وظیفہ خاص طور پر ایسے لوگوں کے لیے ہم لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں کہ جنہیں کوئی معقول روزگار نہ ملتا ہو، غربت کی وجہ سے شدید تنگ دستی رہتی ہو، اور ظاہر ہے کہ اس کی وجہ سے گھر میں پریشانیاں ہوتی ہیں۔ تو آج کا وظیفہ بہت ہی خاص اور پاورفل ہے، انشاءاللہ اس کے کرنے سے دولت آپ کے گھر میں ایسی آئے گی کہ آپ کو سنبھالنا مشکل ہو جائے گا۔ تو ناظرین، وظیفہ شروع کرنے سے پہلے ہم آپ سے گزارش کیا کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کیا کریں اور بیل آئیکن پہ بھی کلک کیا کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سے آپ کو اپڈیٹ مل سکے، بہت شکریہ۔ تو چلتے ہیں آج کے وظیفے کی طرف۔ ناظرین، کوئی بھی وظیفہ آپ شروع کریں، اس سے پیشتر آپ نے نماز پنجگانہ کو اپنی عادت بنا لینی ہے، اور کیونکہ نماز ہی ایک واحد رابطہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ، اور جو بھی پھر آپ وظیفہ کریں گے انشاءاللہ اس کا اثر، اس کے نتائج بہت جلد آپ کو نظر آ جائیں گے۔ تو ہم آپ کو زیادہ ٹائم نہیں لیتے، وقت ضائع کیے بغیر آپ کو بتا رہے ہیں کہ آپ نے نماز عشاء کے بعد سورہ واقعہ روزانہ کی بنیاد پہ پڑھنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے اللہ کے حضور گڑ گڑا کے دعا کرنی ہے کہ یا اللہ ہماری تمام مالی پریشانی، ذہنی پریشانی دور فرما، مدد فرما، انشاءاللہ تعالی اللہ کی ذات بہت مہربان ہوگی اور آپ پر حصول دولت کے راستے کھل جائیں گے۔ دعا میں یاد رکھیے گا، نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔